बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आज जो चीज़ें हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक हैं। और इस तमाम तर लड़ाई में सानिया 9 मई के दौरान जो कुछ हुआ, जला वगैरह हुआ, और जो सुप्रीम कोर्ट वर्सेस पार्लियामेंट जो है वो टकराव जारी है, जो सर जंग जारी है उसमें, और जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, माशी हालात की ख़राबी है, इन तमाम सूरत हाल में एक नई जो है वो डेवलपमेंट हुई है। और वो डेवलपमेंट ये हुई है कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ और जहांगीर तरीन समेत जितने भी नाअहल हुए थे अपने ओहदों से, उनकी बहाली के लिए इम्कानात रोशन हो गए हैं। और ये इम्कानात कैसे रोशन हुए हैं? जो पार्लियामेंट हाउस से बिल पास किया गया था, सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एक्ट जो जिसे कहते हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के अस खुद नोटिस के हवाले से जो है वो कानून साज़ी की गई थी, उसने कानून की शक्ल इख्तियार कर ली है। मेरी मुराद प्रेसिडेंट ने उस बिल पर साइन कर दिए हैं, जिसके बाद वो कानून की शक्ल इख्तियार कर गया है। अब इसका इंकशाफ कैसे हुआ, कैसे पता चला? आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की ज़ेरे सरबराही जो है वो बेंच समाअत कर रहा था 14 मई के इलेक्शन के हवाले से जो फैसला था उस पर। तो उस हियरिंग में जो है अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान मलिक मंसूर उस्मान अवान ने ये बताया उस मुअज़्ज़ज़ बेंच को कि जनाब वो जो 184(3) का जो एक्ट था, जो इख्तियार था सो मोटो का, उस हवाले से कानून साज़ी का अमल मुकम्मल हो गया है और प्रेसिडेंट ने उस बिल पर साइन कर दिए हैं। और ये कानून जो है वो जुमे से, यानी कि 2 दिन पहले से जो है 3 दिन पहले से ये कानून जो है वो इस पर अमल दरामद शुरू हो चुका है। ये इंकशाफ था चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के लिए भी कि इस बिल पर साइन कैसे हो गए और ये कानून कैसे बन गए, क्योंकि इस कानून साज़ी को सुप्रीम कोर्ट ने रोका था। इस पर कार्रवाई जो है वो रुकने के अहकाम जारी किए थे। और इस सूरत हाल में जब ये हियरिंग हो रही थी और अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से जब इंकशाफ किया गया कि ये बिल जो है अब कानून की शक्ल इख्तियार कर चुका है, और इस कानून के तहत उन तमाम लोगों को, जिसमें नवाज शरीफ भी शामिल हैं, जिसमें जहांगीर तरीन भी शामिल हैं, जिसमें बाकी लोग भी शामिल हैं, उनकी नाअहली जो है वो ख़त्म करने के लिए अपील दायर हो सकेगी। अपील का हक़ जो है उन्हें मुयस्सर आ गया है। ये बड़ी शॉकिंग न्यूज़ थी पाकिस्तान के लिए भी और इस मुअज़्ज़ज़ बेंच के लिए भी कि ये बिल जो है वो कैसे इस पर जो है वो साइन हो गया और किस तरह इसने कानून की शक्ल इख्तियार कर ली। ताहम इस मामले को जो है वो मुलतवी कर दिया गया। ये समाज जो है वो इसे मुलतवी किया गया। लेकिन ये जो डेवलपमेंट हुई है, इससे और कई राहें जो हैं वो खुलने के इम्कानात हैं और कई राहें खुलने जा रही हैं। एक तरफ ये भी खबर है कि इमरान खान का नाम ECL में डालने की मंजूरी दे दी गई है और बुशरा बीबी का नाम भी ECL में डालने की मंजूरी दे दी गई है। नैब रावलपिंडी की दरख्वास्त पर काबीना ने बाई सर्कुलेशन जो है वो इस असम्बली की मंजूरी दी और उनका नाम जो है वो ECL में डाला जा रहा है। फिर दूसरी तरफ नवाज शरीफ के एक वकील ने लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की कि उनकी नाअहली जो है वो इस नए कानून के तहत जो है वो ख़त्म की जाए। अब मामला ये है कि एक तरफ जो है वो लोग तहरीक इंसाफ को छोड़ रहे हैं और दूसरी तरफ इस बिल के पास होने के बाद नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए जो है वो कोशिश शुरू कर दी गई हैं। हमें ज़राए ने बताया है कि शायद जून के आखिर में जो है नवाज शरीफ साहब जो है वो वापस आ जाएं और इन केसों पर वो फ़ैसला लेने के बाद, अपनी नाअहली ख़त्म कराने के बाद उनकी वापसी का अमल जो है वो शुरू हो जाएगा। तो सियासत एक नया रुख इख्तियार करने जा रही है मुल्क में। एक तरफ कई ऐसे लोग जो है वो तहरीक इंसाफ को खैरबाद कर चुके हैं, दूसरी तरफ इमरान खान का नाम जो है वो ECL में डाल दिया गया है या डाला जा रहा है। अब मंजूरी होगी तो इसका मतलब एक डल गया। पहले नो फ्लाई लिस्ट में जो है उनका नाम शामिल था, मुल्क से बाहर वो जा नहीं सकते थे, और अब बाकायदा जो है वो नैब की दरख्वास्त पर काबीना ने मंजूरी दे दी है कि उनका नाम ECL में डाल दिया जाए। फिर बुशरा बीबी जी का नाम जो है वो ECL में डाल दिया गया। इससे पहले फराग होगी जो है वो फ़रार हो गई थी, लेकिन अब जो है इन दोनों शख्सियात के बाहर जाने पर पाबंदी लगा दी गई है। इसके साथ साथ जो नई पार्टी है
اس کی تیاریاں بڑی زور و شور سے جاری ہیں۔ جہانگیر ترین کی لاہور میں رہائش گاہ جو ہے وہ مرکز بنی ہوئی ہے اس تمام ایکٹیویٹی کی جو سیاسی سرگرمیاں جاری ہیں، جو لوگ چھوڑ کے تحریک انصاف جو ہے ان کو خیر آباد کہہ رہے ہیں، ان سے کہیں ایک کا رابطہ جو ہے ان سے ہو چکا ہے جہانگیر ترین سے، کیونکہ پہلے بھی ان میں کئی ایسے لوگ تھے جو اپنی پارٹی چھوڑ کے جو ہے وہ جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہوئے تھے، اور اب باقاعدہ جو ہے وہ تحریک انصاف جنہوں نے چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے وہ رابطے کر رہے ہیں جہانگیر ترین کے ساتھ، ان سے ملاقاتیں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں، اور لگ یہ رہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں یہ کسی نئی پارٹی کا اعلان جو ہے وہ ہو جائے گا۔ اب اعلان کب ہوتا ہے، اس نئی پارٹی کا نام کیا رکھا جاتا ہے، اس کا سربراہ کون ہوگا، اس کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا، لیکن یہ فیصلہ اس وقت تک ہو گیا ہے کہ نئی پارٹی بنے گی اور اس میں وہ لوگ زیادہ شامل ہوں گے جو تحریک انصاف کو چھوڑ چکے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں اس تمام تر صورتحال کو تو تحریک انصاف کا گراف جو ہے وہ آہستہ آہستہ نیچے کی طرف آنا شروع ہو گیا ہے۔ جو لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ رہے ہیں وہ مذمت بھی کر رہے ہیں ثانیہ 9 مئی کی، اور ساتھ تحریک انصاف کو چھوڑنے کا اعلان بھی کر رہے ہیں۔ تو جو دکھائی دے رہا ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب صرف زمان پارک تک ہی محدود رہ گئے ہیں۔ بنی گالہ میں نہ کوئی ایکٹیویٹی ہے، نہ کوئی سرگرمیاں ہیں، نہ کوئی بنی گالہ کا ولی وارث ابھی تک ہے، کہ وہاں پر سنسان ہے سوائے ایک دو ملازموں کے، اور کوئی شخصیت وہاں پر نہیں رہتی اور نہ ہی کوئی آنے کے امکانات ہیں، کیونکہ جب عمران خان صاحب زمان پارک سے نکلیں گے تو ان کی گرفتاری کے لیے جو ہے وہ چانسز کافی بڑھتے جا رہے ہیں۔ جو دن گزرتے جا رہے ہیں عمران خان کی گرفتاری کے لیے جو ہے وہ کوششیں بھی تیز ہو رہی ہیں اور حالات بھی جو ہے وہ سازگار ہو رہے ہیں، کیونکہ جن کارکنوں نے ان کا تحفظ کرنا تھا زمان پارک کے آس پاس جو ہے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ سارے جیلوں میں چلے گئے ہیں، ان سب پر مقدمات ہیں۔ تحریک انصاف کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے اپنے مقدمات ختم کرانے کے لیے معافیاں مانگ رہی ہے، تحریک انصاف چھوڑ رہی ہے، تو ہر ایک جو ہے اپنا بچاؤ کے لیے، اپنی بچاؤ کے لیے، اپنی سکن سیو کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہے مئی کی گرمی جو ہے اس سے مئی کی گرمی میں اڈیالہ اور کوٹ لکھپت جیل میں رہا نہیں جاتا۔ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ہم سختیاں برداشت نہیں کر سکتے، کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں یہ بتایا نہیں گیا تھا کہ ہم نے اس حد تک جانا ہے، تو اچانک جو ہے آرڈر آیا اور کارکنوں کو بتایا گیا کہ آپ نے فوجی تنصیبات پر اٹیک کرنے ہے، وہاں پہ جلاؤ گھراؤ کرنا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے اس سے جو مستقبل کی سیاست ہے اس کے رخ کا تعین جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے۔ ایک طرف سپریم کورٹ میں کیسز چل رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے یہ جو کیسز ہیں ثانیہ 9 مئی کے وہ شفٹ ہوتے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ ملٹری کورٹس میں۔ پہلے لاہور میں 16 لوگوں کو ملٹری کورٹس کے حوالے کیا، پھر پنڈی میں جو ہے وہ ملٹری کورٹس کے حوالے کیا گیا لوگوں کو، اس کے بعد پشاور میں جو ہے یہ سلسلہ جاری رہے گا، پھر کراچی میں اسی طرح جتنے بھی لوگ جو اس جلاؤ گھراؤ میں ملوث تھے، غالباً کوئی 7 سے 10 FIRs ہیں، اور ان 7 سے 10 مقدمات میں کوئی غالباً 2-3 ہزار لوگ ایسے ہوں گے جن کو جو ہے وہ جو ان کیسز میں شامل ہوں گے۔ تو ملٹری کورٹس میں ان لوگوں کا جو ہے وہ نام دیا جا رہا ہے جو بالکل فرنٹ لائن پر تھے اور جنہوں نے جلاؤ گھراؤ میں بڑا بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور ان فوجی تنصیبات پر حملے کیے، لائک جیسے میاں والی میں جہاز جو ہے وہ جلایا گیا، اسی طرح GHQ میں جن لوگوں نے حملہ کیا، اسی طرح کور کمانڈر ہاؤس پر جن لوگوں نے حملہ کیا۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اب آہستہ آہستہ وائنڈ اپ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ پہلے جو ہے وہ اس کارروائی کو روکا گیا تھا، مقدمات درج ہوئے، اور اب جو ہے اس کا ٹرائل شروع ہونے جا رہا ہے، یعنی کہ یہ فیصلہ کن گھڑی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ اس میں خان صاحب کے بھی جو ہے وہ ان کیسوں کا فیصلہ ہونا ہے، نیب میں جو کیسز چل رہے ہیں ان میں بھی جو ہے ان کی گرفتاری ڈیو ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں جب عدلیہ کی طرف سے ضمانت کا جو تاریخ ہے وہ ختم ہو تو نیب دوبارہ انہیں گرفتار کر لے۔ تو پارلیمنٹ میں واپس آنے والوں کی راہیں بھی آہستہ آہستہ کلیئر ہوتی جا رہی ہیں۔ نواز شریف کی واپسی کا جو ہے وہ امکانات بڑھ گئے ہیں، اور انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کب جو ہے وہ واپس جو ہے وہ یہاں پہ لینڈ کریں گے اور اپنی پارٹی کو لیڈ کریں گے۔ اب تو انہوں نے درخواست دی ہے کہ انہیں صدارت، جو پارٹی کی صدارت ہے، اس پر بحال کیا جائے۔
اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ جو 2017 کا فیصلہ تھا اس کو ہی کالعدم قرار دے دیا جائے. تو یہ وہ امکانات ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ ہو سکتا ہے ان پہ کام، یا ان پہ چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھ سکتی ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کے متعلق ہم نے آپ کو آگاہ کیا. سپریم کورٹ میں کیسز چل رہے ہیں، ملٹری کورٹس میں کیسز چل رہے ہیں، نواز شریف کی اپیل جو ہے وہ ہو چکی ہے. تو اس ساری صورتحال کو دیکھیں تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ چیزیں ڈیفائن کر رہی ہیں حالات کو کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا حالات پیدا ہو سکتے ہیں. جو بھی چیزیں ہوں گی، جو ڈیولپمنٹس ہوں گی، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.